अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से सलाम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा उन्वान है, टॉपिक है, वो है सच्चा मोमिन। कि एक मुसलमान को, सच्चे मुसलमान को क्या होना चाहिए, उसमें क्या क्या खुसूसियात होनी चाहिए, तो हम कह सकते हैं उसको कि सच्चा मोमिन। तो आए अल्लाह का पाक नाम लेके शुरू करते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमको हक सच की बात कहने वाला बनाए। और अल्लाह पाक के इस फरमान की तशरीह है कि नेकी यही नहीं कि तुम सिर्फ नमाज पढ़ लो और कहो कि मैं नेककार हूँ, नहीं, बल्कि असल नेकी जो है इस इंसान की वो है कि अल्लाह ताला की ज़ात पे सबसे तो पहले वो अल्लाह ताला की ज़ात और उसकी सिफ़ात पर यकीन रखे। उसको यकीन पुख्ता होना चाहिए। ये नहीं कि मानता भी हो कि अल्लाह की ज़ात है और उसके अहकामात को मानता ना भी हो, तो ऐसा ही नहीं, बल्कि हर तरह से अल्लाह की ज़ात पे और उसकी सिफ़ात पर उसका यकीन हो, पुख्ता होना चाहिए। और क़यामत को बरहक मानने वाला हो। क़यामत को बरहक मानने से मुराद ये है कि हम वैसे तो ज़ुबान से कह देते हैं कि क़यामत आएगी तो आएगी, वैसे भी आजकल किसी से कहो कि खुदा का खौफ करो या डरो क़यामत के दिन से, तो हम मजाक में ही कह देते हैं कि आएगी जब तो देखा जाएगा। क्या देखा जाएगा? उसका एक पल नहीं बर्दाश्त कर सकते, सोच नहीं सकते, तो उस दिन क्या देखा जाएगा? अल्लाह से पनाह मांगनी चाहिए। और तीसरी जो है, फरिश्तों के वजूद पर ईमान लाए और आसमान से नाज़िल होने वाली किताब को सच्चा तस्लीम करे। हम लोग एक तो कुरान पाक को, पहली तो बात है, हम पढ़ते ही नहीं है, उसको रख दिया है गुलाफ में लपेट के कहीं ऊंची जगह पे कि खैर बरकत के लिए बस, या कभी कभार निकाल के पढ़ लिया। अगर पढ़ भी लिया तो गौर व फिक्र नहीं करते। और अगर फ़र्ज़ करें हम पढ़ते भी हैं कुरान पाक, गौर व फिक्र भी करते हैं, लेकिन हम उस पर अमल नहीं करते। हमारी अमाल ऐसे नहीं है कि जो कुरान मजीद हमें बता रहा है, हम उसके बिल्कुल समझ लें उल्टी साइड पे जा रहे होते हैं हमारे अमाल। तो इसका ये है कि वो सच्चे मोमिन जो होता है वो उसको दिल से हर तरह से अपने अंदर उस कानून को लागू करता है, तस्लीम करता है इस किताब को। और वो शख्स मुसाफिर को और लाचारी में सवाल करने वालों को और की मदद करता है। इससे क्या मुराद है कि लाचारी मतलब कि एक तो आजकल पेशावर फ़कीर वगैरह हो गए हैं, इनको तो देना बिल्कुल भी जायज़ नहीं है, बल्कि एक तरह से सवाब की बजाय हम गुनाह कमाते हैं। हाँ, कोई वाकई मुसाफिर आपको नज़र आ रहा है कि किसी की जेब हो सकता है कट गई हो, या कोई और वजूहात, 100 वजूहात हो सकती हैं, तो ऐसे शख्स की मदद कर देनी चाहिए, क्योंकि दिलों नीयत वो तो अल्लाह ताला की ज़ात ही दिलों के हाल जानने वाली है। और ऐसे हाजतमंद रिश्तेदारों को, जो किसी के सामने, या रिश्तेदार हो गया या कोई और हो गया, फिर पोश तबका हो गया, उसको देना चाहिए, जो किसी से सवाल नहीं कर सकते उनको। तो एक सच्चा जो मोमिन होता है वो, उसमें यह भी सिफ़त पाई जाती है कि वो अल्लाह की रज़ा के लिए हाजतमंदों और रिश्तेदारों और तंग दस्तों और मुसाफिरों, लाचारी में सवाल करने वालों को देता है, अल्लाह की रज़ा के लिए उन पर खर्च करता है। और कैदी और ग़ुलामों को छुड़ाने, उनकी गर्दनों को छुड़ाने वाला होता है। और नमाज की पाबंदी करता है। ये नहीं कि आज पढ़ी, कल पढ़ी, परसों पढ़ी, बस उसके बाद रुक के फिर शुरू कर दी, फिर रुक के, नहीं, बल्कि वो पुख्ता ईमान उसका होता है। उसका कोई भी ऐसी नमाज नहीं होती जो उसको टाइम पे अदा ना कर सके, बल्कि हर एक नमाज को वो टाइम पे पूरा करने वाला होता है, ज़कात अदा करता है। तो दोस्तों, देखा जाए तो ज़कात आजकल हमारे माशरे में कितने अफराद हैं, हम अपनी मिसाल ले लें, हम ज़कात देते हैं क्या? और देते हैं तो किस हिसाब से देते हैं, कैसे देते हैं? हमें तो ज़कात का ये भी नहीं पता कि किन किन चीज़ों पे ये लागू है। हम लोगों को इतना ही नहीं इल्म, तो हम ज़कात कहाँ से देंगे हम लोग? तो दोस्तों, ये एक सोचने वाली, फ़िक्र करने वाली बात है। और ये एक सच्चा जो होता है मोमिन, उसमें ये सिफ़त, उसकी ये सिफ़त होती है कि वो ज़कात भी अदा करता है और अपने वादों को पूरा करने वाला होता है जब वो किसी से वादा करे। आजकल तो बात बात पे लोग मुकर जाते हैं, तो कहते हैं कि लाओ सबूत, कहाँ है लिखा हुआ, क्या सबूत है तुम्हारे पास? नहीं, मोमिन की सिफ़त ये है कि उसकी ज़ुबान से एक बार जो लफ्ज़ निकल गए, वादा कर लिया, उसको वो पूरा करता ही करता है। ये भी एक सच्चे मोमिन की सिफ़त है। और सच्चे मोमिन की सिफ़तों में एक बयान किया कि और वो लोग सब्र शुक्र करने वाले हैं, और जो लोग सब्र शुक्र करते हैं तंग दस्ती में और बीमारी में और जिहाद में,
یہی وہ لوگ ہیں جن کو سچا مومن کہا جا سکتا ہے۔ اگر کسی پہ تنگ دستی آ گئی یا بیماری آ گئی ہے تو ہم لوگ فوری طور پہ اللہ سے گلہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اللہ یہ کیا ہوا، وہ کیا ہوا۔ تو ایسا نہیں کرنا چاہیے دوستو، بلکہ اس میں ہم لوگوں کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ بہت ساروں سے ہم کو اس نے بہتر رکھا ہوا ہے، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے ہر حال میں ہو، چاہے ہم پہ خوشحالی ہو یا تنگ دستی ہو، بیماری ہو یا صحت مند ہو، تو ہم لوگوں کو اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ یہ صرف بھی ایک سچے مومن میں پائی جاتی ہے، اور یہی لوگ در حقیقت پرہیزگار ہیں۔ یقیناً ایمان والے کامیاب ہوں گے جو اپنی نمازوں میں خشوع خضوع کرنے والے ہیں، مطلب کہ جو نمازیں صحیح طریقے سے ادا کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ آیا تو بس دستی 2 سجدے کیے بھاگتا نظر آ رہے ہیں جی، جا رہے ہیں جناب، ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اپنے پورا ذہن سے، دل سے، ہر طرح سے حاضر رکھ کے اپنے دماغ کو، دل کو، ہم کو اپنے نماز کو خشوع خضوع سے ادا کرنی چاہیے۔ یہ صرف بھی ایک سچے مومن میں پائی جاتی ہے، اور وہ زکوٰۃ ادا کر کے پاکیزگی حاصل کرتا ہے، ایک سچا جو مومن ہوتا ہے، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں۔ یہ بھی سچے مومن کی پہچان ہے کہ وہ اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے۔ شرمگاہ سے مراد صرف جو ہم لوگ سمجھتے ہیں وہی نہیں ہے، بلکہ آنکھ کی بھی حفاظت کرنا، آنکھوں کی بھی حفاظت کرنا آ جاتا ہے، زبان کی بھی حفاظت آ جاتا ہے، کانوں میں کی حفاظت بھی آ جاتا ہے، کوئی ایسی بات نہ سنیں، زبان سے کوئی ایسی بات نہ کہیں، یہ چیزیں ساری بھی اس میں شامل ہو جاتی ہیں، اس حفاظت میں، شرمگاہ کی حفاظت میں، مطلب کہ اس میں یہ چیزیں بھی آ جاتی ہیں۔ اور جو لوگ نمازوں کی کامل طور پر حفاظت کرتے ہیں، یہی لوگ جنت الفردوس کی وراثت حاصل کر لیں گے، پھر وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کے 60 سے زیادہ شاخیں ہیں۔ دوستو کیا فرمایا نبی نے کہ ایمان کی 60 سے زیادہ شاخیں ہیں، اور حیا اور شرم بھی اس میں ان شاخوں میں شامل ہے۔ ایک شاخ ہے ان شاخوں 60 شاخوں میں، ایک شاخ حیا و شرم بھی ہے۔ اور فرمایا مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دیگر مسلمان محفوظ رہیں۔ آج ہم دیکھ لیں دوستو، ہماری زبان سے یا ہاتھ سے کوئی محفوظ ہے؟ ہم اپنے گھر والوں ہم سے محفوظ نہیں ہو سکتے تو دوسرا کوئی اور کہاں سے محفوظ رہے گا؟ ہم بات پہ تو ہمارے منہ سے گالی نکلتی ہے، بات پہ کوئی ذرا سی بات ہوتی ہے تو ہم لوگ جھگڑا کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ایک سچے مومن کی یہ بھی پہچان ہے کہ اس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہتے ہیں، اور جو لوگ ان کاموں کو چھوڑ دے جن سے اللہ نے منع کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ وہ مسلمان جو اسلام کو ماننے والے ہیں، ان کی زبان اور ہاتھ سے سارے مسلمان سلامتی میں رہتے ہیں۔ یہ جو چیز ہے یہ ان کے ایمان میں شامل ہوتی ہے ایک سچے مسلمان کے، کہ ان کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ یہی لوگ سچے مومن کہلانے کے لائق ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ان میں یہ بھی ایک صفت پائی جاتی ہے کہ مسلمان وہ جو چیز اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی چیز وہ دوسرے کے لیے پسند کرتے ہیں۔ تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص ایماندار نہ ہوگا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہ چیز نہ چاہے جو اپنے نفس کے لیے چاہتا ہے۔ یہ ہے اصول، یہ ہے صفات ایک سچے مومن کی۔ سچے مومن کی پہچان ان چیزوں سے ہوتی ہے دوستو۔ تو ہم لوگوں کو دیکھنا چاہیے، غور و فکر اپنے پہ کرنی چاہیے کہ ہم لوگوں میں کتنی صفات ہیں ان میں سے، کیا ہم ان صفات پہ پورا اترتے ہیں، اور اگر نہیں اترتے تو کیوں نہیں اترتے، اس کو کیسے پورا کیا جا سکتا ہے۔ تو ہم لوگوں کو اپنی خامیاں ڈھونڈنی ہوں گی، اور نہ صرف ڈھونڈنی ہوگی بلکہ ان کو دور کر کے ان کی جگہ اچھائی کو لانا ہوگا، تبھی ہم کامیابی کے راستے پہ ہوں گے، حق سچ کے راستے پہ ہوں گے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہم کو اپنے دین پہ چلنے والا بنائے۔ ہم نے جو بھی سنا یہ سچے مومن کی پہچان، یہ ساری صفات ہمارے دلوں میں ڈال دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر سے غفلت کے پردوں کو ہٹا دے اور ایمان کا نور بھر دے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ شہادت کی زندگی اور شہادت کی موت عطا فرمانا، اور جو لوگ بھی جہاں بھی تیرے دین کی سربلندی کے لیے، مظلوموں کی مدد کے لیے، تیرے نعرے کے لیے، تیرا نام کے لیے، تیرے دین کی حفاظت کے لیے کفار سے لڑ رہے ہیں، ان کی حفاظت فرما اور کفار کو نسب و نابود کر دے میرے مالک۔ یا اللہ ہم تو کمزور ہیں لیکن تو کمزور نہیں ہے میرے مالک، ان کی مدد فرما دے، غیبی مدد فرما۔ تمام دوستوں کا بیان سننے کا بہت بہت شکریہ۔ دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے، گناہوں سے بچائے، اپنے دین پر چلنے والا بنائے۔
तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाहुल खैर।